غزوہ تبوک کے موقع پر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فنڈ کے لیے آواز لگائی، اس لیے کہ تبوک کا سفر تھا، دور کا، سخت گرمی کا موسم تھا، اور وہاں ایک مہینہ آپ نے قیام بھی کیا، اور فوج کے لاجسٹکس کا آپ حساب لگائیں کہ کتنے وسائل درکار تھے، اور آپ نے آواز لگائی کہ زیادہ سے زیادہ فنڈ مہیا کرو اس جنگ کے لیے۔ تو اسی موقع پر حضرت عمر کہتے ہیں کہ کاروباری حالات لوگ جو اس کو سمجھتے ہیں، جو فکس انکم گروپ کے لوگ ہوتے ہیں، تجارت ملازمت پیشہ لوگ، وہ اس بات کو نہیں سمجھ سکتے، کاروباری لوگ سمجھ سکتے ہیں کہ کبھی ایک بزنس مین کے پاس کافی پیسے پڑے ہوتے ہیں اور کبھی حالات بہت تنگ ہوتے ہیں۔ تو حضرت عمر کہتے ہیں کہ اس وقت میرے کاروباری حالات بڑے مضبوط تھے، اور میں دل میں سوچا کہ آج میں ابوبکر سے بازی لے جاؤں گا، تو آدھا سامان لے کر حاضر ہو گئے، اپنے سارے ایسٹس کو دو حصوں میں تقسیم کر کے آدھا لے کر لا کر پیش کر دیا۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا کہ کچھ گھر والوں کے لیے بھی چھوڑ کے آئے ہو؟ تو کہا اللہ کے رسول، آدھا میں ان کے لیے چھوڑ کے آیا ہوں اور آدھا لا کے میں نے آپ کی خدمت میں پیش کر دیا۔ اتنے میں ابو بکر بھی آ گئے رضی اللہ تعالیٰ عنہ، تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے بھی وہی سوال کیا، تو انہوں نے فرمایا، عرض کی اللہ کے رسول کے سامنے کہ اللہ کے رسول، گھر میں صرف اللہ اور اس کے رسول کا نام ہی چھوڑ کے آیا ہوں، میں گھر میں جھاڑو پھیر کر لے آیا ہوں، سب کچھ آپ کی خدمت میں حاضر کر دیا ہے، اس لیے کہ کبھی کبھار تو آپ نے تقاضا کیا ہے، یعنی ہوتے نا کچھ مساجد میں وہ جمعے کی نماز کھڑی نہیں کی جاتی جب تک پیسے پورے نہ ہوں، عید کی نماز کھڑی نہیں کی جاتی، اتنے پیسے پہلے پورے کرو اور پھر عید کی نماز پڑھاؤں گا۔ تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کوئی پروفیشنل فنڈ ریزر نہیں تھے، لیکن غزوہ تبوک کے موقع پر آپ نے بار بار کہا اور لاؤ اور لاؤ اور لاؤ۔ تو حضرت عمر کہتے ہیں کہ اس دن مجھے اندازہ ہو گیا کہ میں جو مرضی کر لوں، میں ابو بکر سے بازی نہیں لے جا سکتا۔